अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन। आई होप कि आप सब ठीक हों। आज का दिन जो है ना मेरे लिए पता नहीं क्यों इतना सुस्त था कि उठते ही पहले जब मैंने नाश्ता किया वो भी मेरा बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था कि मैं नाश्ता करूं। तो मेरे हस्बैंड ने मुझे चाय बना के दे दी। उन्होंने कहा चलो आज तुम बैठो, मैं घर पे ही हूँ तो मैं तुम्हें चाय बना के देता हूँ। और हम यूजली जो है ना अंडे बॉयल कर लेते हैं तो बस हमारा नाश्ता हो जाता है। उसके बाद मैंने उनको कहा कि मेरा तो आज कोई खाना पकाने को भी दिल नहीं कर रहा। तो उन्होंने कहा ठीक है तुम मत बनाओ, मैं कुछ ऑर्डर कर देता हूँ बाहर से, तो खाना भी मत बनाओ। हालांकि घर वालों की फुल सपोर्ट होती है, लेकिन पता नहीं क्यों हम औरतों को ये चीज़ क्यों नहीं समझ आती कि हम सुकून से अपनी ज़िंदगी को क्यों नहीं लेके चल सकते। कि अगर कोई कह रहा है आपको कि आप आराम करें तो हमें साथ ही गिल्ट फील होना शुरू हो जाता है कि यार अब हम बैठे रहेंगे तो ये लोग बाहर से खाना मंगवाएंगे, या ये काम हम नहीं करेंगे तो फिर इन बेचारों को करना पड़ेगा। तो बस उस गिल्ट ने फिर मुझे उठाया। उसने कहा कि नहीं, को थोड़ा सा तो कुछ मैं बनाऊंगी। हालांकि मेरे हस्बैंड ने काफ़ी दफ़ा मुझे बोला कि मैंने बिल्कुल कुछ ना बनाओ, क्योंकि ये लोग तो वैसे ही खुश हो जाते हैं सुन के कि चलो ये कुछ नहीं बना रही, आज हम बाहर से ऑर्डर करते हैं। फिर मैंने सोचा कि आलू कीमा बना लेती हूँ, जो कि सबसे इजी रेसिपी है और बिल्कुल सिंपल वे में बनाती हूँ उसको, कि जो जल्दी से भी बन जाएगा और खाने में भी मज़े का होता है। तो मैंने इधर सारा कुछ कीमे में डाला, कुकर बंद किया और उसके बाद अच्छी तरह उसको भूना। फिर उसमें दही वगैरह ऐड की और आलू डाले और मेरा ये खाना जो है तकरीबन मेरा कह लें कि 15 मिनट में रेडी हो गया था। आई थिंक आप एक दफ़ा किचन में आ जाओ ना, फिर आपकी सारी सुस्ती सारी थकावट वो उतर जाती है। जब आप कहते हो कि आप एक काम अगर कर रहे हो तो उसके साथ दो तीन और भी हो जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस आने की देर होती है कि जब आप एकदम से अपने आप को कहते हो कि चलो भाई उठो काम करो। कुकर को मैं 1 मिनट के लिए बंद करूँगी इसको प्रेशर दे के, क्योंकि आलू बहुत छोटे हैं तो ये फ़ौरन ही गल जाएंगे। इसको ज़्यादा देर बंद नहीं रखना। और ये मैंने कुछ चीज़ें शीन से ऑर्डर की थी। ये 2 दिन पहले का मेरे पास क्लिप था, मैंने लिया था। मैं कहा मैं अपनी वीडियो में आपसे शेयर करूँगी। तो ये वाली तो मुझे बहुत अच्छा इसका मटेरियल लगा। ये जो मैंने अभी पहली वाली खोली है, इसके साथ इन्होंने एक चम्मच भी दिया है बड़े वाला कुकिंग के लिए, और एक इसका साथ में इसके एक ब्रश दिया है क्लीनिंग के लिए। और इसको इस कढ़ाई को देखते ही ना, इस वॉक को मुझे लगा कि ये बहुत अच्छा मटेरियल है, क्योंकि इसकी जो एजेस भी थी ना कढ़ाई की, वो भी बिल्कुल शार्प नहीं थी, काफ़ी अच्छी लाइक मोटी थिक वाली थी। और इस कढ़ाई का जो वेट है वो भी काफ़ी ज़्यादा, मतलब उठाने में पता चल रहा है कि इसकी जो फिनिशिंग हुई हुई है काफ़ी अच्छी हैवी लेयर्स में हुई हुई है। मुझे ये तो पर्सनली वाकई मुझे बड़ी अच्छी लगी, क्योंकि मैंने पाकिस्तान दराज पे भी देखी, वहाँ पे भी इनके प्राइस आई थिंक 6-7 थाउजेंड ही है। तो फिर वहाँ से तो लाना वैसे भी इम्पॉसिबल है। कोई खुद आप जाओ तो शायद आपको बर्तन ले आते हो, लेकिन किसी के थ्रू मंगवाने या मेल में मंगवाने तो वो तो आपको बहुत एक्सपेंसिव पड़ जाते हैं। तो मेरा बस यही था कि मुझे यहीं पे कोई ऐसा मिल जाए, क्योंकि आम स्टोरों पे जो मिल रही हैं वो ज़्यादातर फ्राइंग पैन मिलते हैं। ये कढ़ाई वगैरह अभी तक मुझे सही प्रॉपर नज़र नहीं आई थी। तो फिर मैंने जब शीन पे सर्च की तो मुझे अच्छी मिल गई, और इसकी फिनिशिंग मुझे बहुत अच्छी लगी पर्सनली। क्योंकि ये कोई, मैंने जो दोनों ऑर्डर किया, मैं दूसरी भी आपसे शेयर करती हूँ, वो दोनों डिफरेंट सेलर से आई हैं। तो ये वाली मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लगी है। और ये जो थी इसका मुझे थोड़ा सा डाउट हुआ, क्योंकि एक तो इसके हैंडल्स भी जो थे ना वो इतने मुझे पसंद नहीं आए, क्योंकि ये ड्रिल हुए हुए थे आई थिंक अंदर ही, और फिर इनको हमने फिक्स करना था। और इसका जो मटेरियल भी मुझे लगा ना वो थोड़ा सा ना शार्प, इसकी जैसे एजेस हैं वो भी इतने कोई ज़्यादा थिक नहीं थे, और उठाने में भी जो है ना बहुत ही लाइट वेट थी ये। सो आई डोंट नो, मैं यूज़ करूँगी प्रॉपर तो फिर मुझे पता चलेगा। लेकिन मुझे हालांकि देखने में दोनों सेम लग रही थी। और इसकी जो बैक थी ना, ये भी जो है ये शार्प थी थोड़ी सी। जैसे आप प्रॉपर अगर किसी मेटल की चीज़ को फिनिशिंग में ना लाओ तो हाथों पे थोड़ी लगती है ना, शायद आपको देखने में भी इवन वीडियो में शायद लग रहा होगा, तो उसकी नहीं थी। तो मैंने फिर वही सोचा, मैंने कहा दोनों डिफरेंट सेलर हैं, क्योंकि उनके पास आई थिंक ये वाला डिज़ाइन नहीं था, तो मैंने इसलिए मुझे ये चाहिए था जिसकी दोनों तरफ हैंडल होते। तो मैंने फिर ये दूसरे सेलर से कर लिया है, क्योंकि शीन पे भी आई थिंक बहुत सारे सेलर्स हैं जो चीज़ें अपनी सेल करते हैं। तो वो बस फिर मैंने कहा चलो अब देखती हूँ, यूज़ करती हूँ। लेकिन इसके इतने प्राइस भी नहीं है, $30 की है। मैं अगर ना पसंद आई तो चलो कुछ अर्सा यूज़ करके तो इसको फिर निकाल दूँगी। और इस तरफ आलू कीमा भी जो था वो भी बिल्कुल रेडी था। इसमें बस अब मैं गरम मसाला ऐड करूँगी। और ये जो खाने हैं ना, इनके ऊपर अगर धनिया ना आपने डाला हो तो इनके इनकी एक ना रौनक जो कहते हैं ना इनके फेस पे, वो नहीं नज़र आती।
اور دوسری طرف میں نے روٹی بھی آن کر دی تھی. یہ بیچاری بھی جو ہے نا کافی سالوں کے ساتھ کہہ لیں چل بس میرا ساتھ دے رہی ہے. اس کے بھی یہ دیکھیں اب بیچاری کی نا جو آخری دن چل رہے ہیں ٹیپ لگی ہوئی ہیں کیونکہ اس کا یہ جو نا ڈور یہ لوز ہو گیا ہے. باقی ویسے شکر ہے اللہ کا کافی سالوں سے چل رہی ہے اور اس نے مجھے کوئی پرابلم ایسی سچ نہیں دی اور اس نے واقعی جو ہے نا میری لائف کافی ایزی کر دی ہے. میں تو پہلے نہیں لینا چاہتی تھی لیکن جب یہ نئی آئی تھی تو میرے ہسبینڈ نے مجھے یہ مدرس ڈے پہ گفٹ دیا تھا. تو اس کے بعد پھر ہم ایسے عادی ہوئے اس کے کہ واقعی ہم کہتے ہیں کہ ورتھ کرتی ہے. کئی لوگوں کو نہیں پسند آتی, کئی لوگوں کو اس کی روٹی نہیں پسند آتی, لیکن یہ بہت فریش روٹی بناتی ہے. جتنا آپ کو مطلب روٹی چاہیے اتنی کوک کرے گی, باقی ڈرائی آٹا رہے گا, ویٹ آٹا نہیں اس کے اندر رہتا. اور ساتھ میں نے نکالا اچار, یہ بھی بہت مزے کا ہے نیشنل کا نا, یہ کرش پکل ہے اور یہ بہت مزے کا, اس میں وہ بڑے پیسز نہیں ہیں تو اس لیے جتنا بھی وہ چمچ سے آپ ڈالو تو مکس کر کے سالن کے ساتھ بہت مزے کا لگتا ہے. اور یہ ہے جی دوسری ڈش جو کہ میں نے کہا میں کچن میں آ ہی گئی ہوں تو چلو آج اتنے دنوں کی سب مجھے فرمائشیں کر رہے ہیں تو میں نے کہا یہ بھی میں آج بنا ہی لوں. میں نے چنے بھگوئے تھے کیونکہ میرے پاس کین بھی نہیں تھے تو میں نے کہا چلو فریش چنے بھگو لیتی ہوں. اور ساتھ میں نے جو ہے بادام ہے وہ بھی گرم پانی میں ڈال کے رکھ دیے تھے. میں ایکچولی بنانے لگی تھی فروٹ چاٹ, تو کافی دنوں سے جو ہے نا میرے ہسبینڈ بھی کہہ رہے تھے تم نے فروٹ چاٹ نہیں بنائی, بڑا ٹائم ہو گیا ہے. اور میرے ادھر جو میرے بھائی بھی رہتے ہیں وہ لوگ بھی کہہ رہے تھے آپ نے بڑے دن ہو گئے فروٹ چاٹ نہیں بنائی. میں کہا چلو اتنے لوگوں کی فرمائشیں آ رہی ہیں تو آج بنا ہی لیتے ہیں. اور میرے پاس ایکچولی شکرگندی ختم تھی, وہ بھی میرے ہسبینڈ آج لے آئے تھے کہ چلو بنانی ہے تو میں لے آتا ہوں. اور شکرگندی کو میں نے یہاں پہ اسٹیم کر لیا تھا کوکر میں ڈال کے. میں زیادہ تر اسٹیم ہی کرتی ہوں کیونکہ اگر آپ بوائل کر لو نا تو اس کا سارا جو وہ سویٹ ایک ٹیسٹ آتا ہے نا وہ ختم ہو جاتا ہے. چاٹ یہاں پہ ریڈی تھی. میں ایکچولی اس کی نا ریسیپی شوٹ کرنا بھول گئی, بس مجھے تھا کہ جلدی سے بناؤں اور جن کو بھیجنی ہے ان کے گھروں میں بھیجوں. اس کے بعد پھر میں ان کو دے کے آئی اور گھر آ کے میں نے کہا کہ چلو ایک اور کام ہے وہ بھی کر لیتے ہیں آج. اچھی ہلدی جو ہوتی ہے وہ لے کے آتی ہوں ونٹرز میں اسپیشلی, کیونکہ کبھی کبھی نا میں اس کا وہ جو گولڈن ملک کہہ لیں, ہلدی والا دودھ کہہ لیں, وہ بناتی ہوں اور وہ بہت مزے کا لگتا ہے نا سردیوں میں. تو لیکن وہ یہ ہوتا تھا کہ جب بھی لاتی تھی تھوڑی سی یوز ہوتی تھی, باقی پہ فنگس لگ جاتی تھی. تو اس دفعہ میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں اس کو نا پیسٹ کی شکل کر کے تو میں کسی مطلب پلیٹ میں اس کو نا اس طرح شیپ دے لوں, تو جب یہ فریز ہو جائے گی تو اس کو توڑ کے تو میں زپ لاک میں ڈال کے رکھ لوں گی. تو بس میں نے اس کا یہ آ کے پھر پیسٹ بنایا. ویسے میں نے گلوز پہن کے ہاتھوں پہ تو یہ ساری میں نے چھیلی تھی کیونکہ ادروائز تو پھر آپ کے پورے ہاتھ ہی جو ہے یہ یلو کر دے گی. تو میں نے اس کو فریز کیا ہے. میں نے کہا چلو اب کم از کم یہ تو ہے نا کہ فریز ہوگی اور جب دل کرے آپ نکالو اور چھیلنے کی بھی ضرورت نہیں ہے اور یوز کر لو. اور یہ پلانٹ میں آپ کو دکھا رہی تھی, یہ میرا ایکچولی نا سٹیئرز پہ پڑا تھا تو یہ بیچارہ نا شاید اس کو پراپر لائٹ نہیں مل رہی تھی وہاں پہ, حالانکہ ونڈو بھی ہے اوپر تو ونڈو سے لائٹ بھی آتی ہے لیکن پھر بھی آئی ڈونٹ نو کیوں. اور یا ونٹر کی وجہ سے نا یہ کافی زیادہ جیسے ڈرائی ہو رہا تھا اور اس کے پتے ایسے ہو رہے تھے, ان کی جو بالکل کہتے ہیں نا ٹپس ہیں نا ان کے لیوز کی, یہ بالکل جلنے والی ہو گئی تھی, ایسا لگتا تھا کسی نے جلائی ہیں. تو پھر اس کو میں نیچے لے کے آئی. میں نے کہا اس کو یہاں پہ رکھتی ہوں تھوڑی لائٹ پہ تاکہ اس کو, کیونکہ اس طرف سے دھوپ کافی آتی ہے. اور یہ پلانٹ رکھنے تو بہت دل کرتا ہے کہ گھر کے اندر فریش وہ بالکل پلانٹس آپ رکھو, لیکن یہاں پہ بہت پرابلم ہے کہ سردیوں میں آپ ان کو ویسے بھی انڈور ہے, ان کو تو باہر رکھ نہیں سکتے, لیکن جو باہر رکھنے والے بھی ہوتے ہیں کہ آپ ونٹر میں ان کو اندر لے کے آؤ, اور جو سیزنل ہوتے ہیں وہ تو ختم ہو جاتے ہیں. تو میں نے پھر اس لیے نا بہت کم کر دیا, ورنہ میں بہت پلانٹ رکھتی ہوتی تھی, مجھے بڑے اچھے لگتے تھے. ایون میرے پاس رات کی رانیاں تھیں جو بہت بڑے بڑے درخت بن گئے تھے, بہت اچھے ان کی خوشبو آتی ہوتی تھی. تو وہ یہی ہوتا تھا جب ونٹر میں آپ اندر لاتے تھے اور ذرا سی بھی آپ سے غلطی ہوئی ان کی کیئر میں تو وہ جل جاتے تھے. تو پھر بڑا دکھ ہوتا ہے کہ اتنا پیار سے آپ نے ان کو رکھا ہوتا ہے تو اور اس طرح وہ جل جائیں. تو اس لیے پھر میں نے لا کے نا اس کو نیچے رکھا, تو میرے ہسبینڈ نے کہا کہ یہ نا جو ہیومیڈیفائر ہے نا اس کو لا کے اس کے پاس رکھو, تو اس سے یہ ہوگا کہ یہ ذرا ڈرائی نہیں ہوگا. اور اس کو, اور واقعی یہ کرنے سے نا بڑے عرصے سے یہ چیز کرتے ہیں کہ پلانٹس کے پاس تھوڑے تھوڑے دن نا ان کو چینج کر دیتے ہیں اور یہ رکھتے ہیں تو یہ صحیح رہتے ہیں, کیونکہ ان گھروں میں نا ہیٹ بہت چل رہی ہوتی ہے. ونٹر میں اتنی ہیٹ ہوتی ہے کہ آپ ونڈو بھی نہیں کھول سکتے کہ ان کو تھوڑی کو فریش ایئر دو, کیونکہ باہر اتنی سردی ہے. تو لیکن اب یہ کافی بیٹر ہو رہا تھا. یہ دیکھیں یہاں سے ہم نے نا ان کے پتے تھوڑے تھوڑے جیسے کاٹے ہیں, تو میں کہا چلو لیکن شکر ہے کہ بچ گیا ہے, تو اب یہ انشاءاللہ بیٹر ہی ہوگا. تو جو دوسرے والا ہے وہ میں نے رکھا ہوا ہے, اس کی تو ہائٹ اتنی ہو گئی ہے
کہ آلموسٹ یہ 10 فیٹس کی ہیں آئی تھنک ہماری جو یہ ہائی سیلنگز ہیں ان کی گھر کی، تو وہ آلموسٹ چھت کے قریب ہے. تو اب اس کو بھی ہم نے سوچا کہ ونٹر کے بعد نا دیکھتے ہیں کہ اس کو شاید ہم دوسرے جو ہے پلانٹر میں ڈیوائڈ کریں اور اس کے مطلب اس کو 2 حصوں میں کر لیں. لیٹس سی. تو آئی ہوپ کہ آپ کو میرا آج کا ولاگ بھی اچھا لگا ہوگا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.